السلام علیکم دوستو، آج آپ کو میں ایک بڑا سسٹمیٹک اور پلانڈ فراڈ کے بارے میں اپڈیٹ کرنا چاہوں گا. کائنڈلی تھوڑی سی توجہ فرمائیں تاکہ آپ بھی اس قسم کے فراڈ سے فیوچر میں بچ سکیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں جی کہ یہ میں نے draz.vk سے یہ میرا آرڈر نمبر ہے جس کے تھرو اور یہ ٹریکنگ آئی ڈی ہے. آپ سب دیکھ رہے ہیں 14 اکتوبر کو یہ آرڈر پلیس ہوا اور اس آرڈر میں میں نے ہواوے آنر 8X کو آرڈر کیا اور 30,000 کی پیمنٹ میں نے آن لائن کریڈٹ کارڈ کے تھرو ان لوگوں کو پے کر دی. اب اس کے بعد آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ یہ draz.vk کا میرے پاس ریسیو ہوا اور جیسے ہی میں نے اس کو اوپن کیا, اس کو اوپن کرنے کے بعد سب سے پہلے میں سرپرائزڈ ہو گیا یہ دیکھ کے کہ جو ڈبہ اندر سے نکلا وہ کیو موبائل i6 Metal 1 کا نکل آیا. دیٹ واز ریئلی سرپرائزنگ فار می. میں شاکڈ ہو گیا کہ یہ کیا ہوا ہے, لیکن اگین میری کروسٹی تھوڑی سی اور بڑی اور میں نے کہا اس کو کھول کے دیکھتے ہیں. اور جب میں اس کو کھولوں گا تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب حیران رہ جائیں گے کہ یہ کس قسم کا فراڈ پاکستان کے اندر کھیلا جا رہا ہے. جب میں نے کھولا تو اس کو یہ اخبار کے اندر لپیٹی ہوئی ایک چیز مجھے ملی اور نہ اس کے اندر کوئی باقی جو ہینڈ فری اور باقی اس طرح کے کوئی لوازمات ہوتے ہیں, ایسیسریز, وہ بالکل کچھ نہیں تھا. اور جب میں نے اس اخبار کو کھولا اور آپ یو مسٹ بی سرپرائزڈ کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس قسم کا یہ ایک پتھر جو سڑک سے اٹھایا ہوا پتھر ہے اور یہ 30,000 روپے میں مجھے یہ پتھر draz.vk کی طرف سے وصول ہوا ہے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لوگ عام ہمارے جیسے ملازمت پیشہ لوگوں کے ساتھ کہ ان کی جیبوں کے اوپر کیسے ڈاکہ ڈال رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو کو آپ مزید شیئر کریں اور ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم ان کو بالکل ان کو انجام تک پہنچائیں گے, چاہے اس کے اوپر میرا 3 لاکھ روپے اور بھی خرچ آ جائے, میں انشاءاللہ تعالی ان سے اپنا یہ 30,000 روپیز ود تمام جو میرے اسٹیٹ آف مائنڈ کے جو ڈپریشن اور پریشانی اور جو فراڈولنٹ ایکٹیویٹی انہوں نے کی ہے ان کے ڈیمیجز کے ساتھ انشاءاللہ تعالی میں ان کے پیچھے ہوں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.